Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bismillahirrahmanirrahim. Huququl zawjain, biwi aur shohar ke huquq. Bismillahirrahmanirrahim. Irshade Bari Taala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Suratul Rum, ayat number 21. Tarjuma: aur uski nishaniyon mein se hai ki tumhari hi jans se biwiyan paida ki taaki tum unse aaram pao. Usne tumhare darmiyan mohabbat aur hamdardi qaim kar di. Yaqinan gaur o fikr karne walon ke liye isme bahut si nishaniyan hain. Farmane Rasool sallallahu alaihi wa alihi wasallam: ek baar sahaba karam radhiyallahu ta'ala anhum ne Rasoolullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam se pucha, agar hame maloom hota ke kaun sa maal sabse behtar hai to hum use apnate. Aap sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne farmaya: سب سے بہتر مال ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل اور صاحب ایمان بیوی ہے جو ایمان پر مرد کی معاون اور مددگار ہو. بحوالہ مستند احمد، حدیث نمبر 278، ترمذی شریف حدیث نمبر 3093. اسلام میں ازدواجی رشتے کی اہمیت. اسلام نے نکاح کو اللہ کی ایک نعمت اور پاکیزہ ترین رشتہ قرار دیا ہے. دوسرے مذاہب کی طرح نکاح سے دوری کو کسی قسم کی نیکی اور فضیلت کا سبب نہیں گردانا، بلکہ اسے اللہ کے محبوب بندوں، انبیاء اور رسولوں کی صفت بتایا. چنانچہ قرآن مجید میں اللہ کا ارشاد ہے: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. سورة الرعد، آیت نمبر 38. ترجمہ: ہم آپ سے پہلے بہت سے رسول بھیج چکے ہیں اور ہم نے ان سب کو بیوی بچوں والا بنایا تھا. نیز اللہ تعالیٰ نے اپنے حقیقی بندوں کے صفات بیان کرتے ہوئے ان کی ایک دعا اس طرح ذکر کی ہے: والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. سورۃ الفرقان، آیت نمبر 74. ترجمہ: اور وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، تو ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی دو صفت مرد و عورت کی شکل میں تخلیق فرمائی اور ان کو نکاح کے مضبوط و مستحکم رشتے سے ایک دوسرے سے مربوط کر دیا. یہ قدرت الہی کی ایک عظیم نشانی ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے: وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. سورۃ الروم، آیت نمبر 21. ترجمہ: اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ تمہاری ہی جنس سے بیویاں پیدا کیں تاکہ تم ان سے آرام پاؤ. اس نے تمہارے درمیان محبت اور ہمدردی قائم کر دی. یقیناً غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں بہت سی نشانیاں ہیں. بیوی اللہ کی وہ نعمت ہے جس کی ناقدری سے بچتے ہوئے انسان کو اپنے رب کا شکر گزار ہونا چاہیے. قیامت کے دن تمام نعمتوں کی طرح اس نعمت سے متعلق بھی بحث پرس ہوگی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: قیامت کے دن بندہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا: کیا میں نے تجھے عزت نہیں دی؟ کیا میں نے تجھے سرداری نہیں دی؟ کیا میں نے تجھے بیوی نہیں دی؟ کیا میں نے تیرے لیے اونٹ اور گھوڑے مسخر نہیں کر دیے؟ کیا میں نے تجھے ریاست اور عیش و آرام کے لیے آزاد نہیں چھوڑ دیا؟ بندہ جواب دے گا: ضرور اے میرے رب. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا: کیا تجھے میری ملاقات پر یقین تھا؟ بندہ کہے گا: نہیں. تو اس سے کہا جائے گا کہ آج میں تجھے ایسے ہی فراموش کر دوں گا جس طرح تو نے مجھے بھلا دیا تھا. بحوالہ صحیح مسلم، حدیث نمبر 2280. اسلام نے نکاح کو نصف دین قرار دیا ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جب بندے نے شادی کر لی تو اس نے نصف دین مکمل کر لیا.
اب اسے باقی میں اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ بحوالہ صحیح حدیث نمبر 625۔ امام قطبی رحمت اللہ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے رمقصاد ہیں، اس کا مفہوم یہ ہے کہ نکاح زنا سے بچاتا اور انسان کو پاک دامن رکھتا ہے۔ پاک دامنی ان دو خصلتوں میں سے ہے، ایک سے جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی ضمانت دی ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ جسے دو چیزوں کی برائی سے محفوظ رکھے جنت میں داخل ہوگا، ایک وہ جو دونوں جبڑوں کے درمیان ہے یعنی زبان، دوسرے وہ جو دونوں پیروں کے درمیان ہے یعنی شرمگاہ۔ بحوالہ صحیحہ حدیث نمبر 510۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کو نکاح کی ترغیب دیتے ہوئے فرماتے تھے، شادی کرو، میں قیامت کے دن تمہاری کثرت تعداد کے ذریعے دیگر امتوں پر فخر کروں گا، نصارہ کی طرح رہبانیت کو مت اختیار کرو۔ بحوالہ صحیحہ حدیث نمبر 1782۔ نکاح شرعی کے فوائد۔ اسلام کے آتے ہی وہ تمام اندھیرے مٹ گئے جو زن و شور کے تعلق کو حیوانی پستی سے تعبیر کرتے تھے۔ اسلام نے اس تعلق کو اتنا بلند مقام عطا کیا کہ اسے بہت سارے دیگر اسلامی واجبات کا ذریعہ بنایا۔ نمبر 1، نکاح کے ذریعے آدمی کے اخلاق سنورتے ہیں۔ نمبر 2، ساتھ رہنے کی وجہ سے ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے۔ نمبر 3، متحمل مزاجی، فراغ دلی اور کشادہ قلبی کے اوصاف پیدا ہوتے ہیں۔ نمبر 4، امت اسلامیہ کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 5، اولاد کی تربیت دی جاتی ہے۔ نمبر 6، نان و نفقے کی ذمہ داری اٹھانے سے کمزوروں اور بے قصوں سے محبت اور ان کی ہمدردی کا جذبہ پروان پاتا ہے۔ نمبر 7، نکاح مرد و زن دونوں کی پاک دامنی اور فتنوں سے بچاؤ کا ذریعہ ہے۔ مذکورہ فوائد اور دیگر بہت سارے منافع کی بنیاد پر اسلام نے نکاح کو نہ صرف حلال بلکہ کار ثواب اور ایک افضل عمل قرار دیا ہے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اصحاب میں تشریف فرما تھے کہ یکا یک گھر میں داخل ہوئے اور غسل فرما کر باہر نکلے۔ صحابہ نے دریافت کیا، اے اللہ کے رسول، کیا بات ہوئی؟ آپ نے فرمایا، فلا عورت یہاں سے گزری تو میرے دل میں عورت کی خواہش پیدا ہوئی، چنانچہ میں اپنی ایک بیوی کے پاس گیا اور اپنی ضرورت پوری کی۔ تم لوگ بھی ایسا کیا کرو کیونکہ حلال کا استعمال تمہارے افضل اعمال میں سے ایک ہے۔ بحوالہ صحیحہ حدیث نمبر 442۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا، ہم بستری کرنا صدقہ ہے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، ہم میں سے کوئی اپنی شہوت پوری کرتا ہے اور اس میں بھی اجر پاتا ہے؟ آپ نے فرمایا، مجھے بتاؤ اگر وہ اسے حرام جگہ استعمال کرتا گناہ پاتا یا نہیں؟ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے کہا، کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا، اسی طرح جب وہ حلال میں استعمال کرتا ہے تب اجر پاتا ہے۔ بحوالہ صحیح مسلم حدیث نمبر 697۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، تمہارے لیے اپنی بیوی سے جمع کرنے میں بھی ثواب ہے۔ انہوں نے کہا، میں اپنی بیوی سے شہوت پوری کرنے پر کیسے ثواب ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے بتاؤ اگر تمہیں اولاد پیدا ہوئی، پھر وہ بالغ ہوئی، پھر تم نے اس کے خیر کی امید رکھی، پھر اس کا انتقال ہو گیا، کیا تم ثواب کی نیت رکھو گے؟ انہوں نے کہا، ہاں۔ آپ نے فرمایا، کیا تم اسے پیدا کیا تھا؟ انہوں نے کہا، نہیں، اللہ نے اسے پیدا کیا تھا۔ آپ نے فرمایا، تم نے اسے ہدایت دی تھی؟ انہوں نے کہا، نہیں، اللہ نے اسے ہدایت دی تھی۔ آپ نے فرمایا، تم اسے روزی دیتے تھے؟ انہوں نے کہا، نہیں، اللہ اسے روزی دیتا تھا۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا، اپنی شرمگاہ کو حلال جگہ استعمال کرو، حرام سے دور رکھو، اللہ چاہے گا حیات دے گا، چاہے گا وفات دے گا اور تمہیں اجر ملے گا۔ بحوالہ مسند احمد حدیث نمبر 168۔ میاں بیوی کا باہمی تعلق صرف شہوت پوری کرنے کی حد تک نہ رہے بلکہ اس سے بھی اعلیٰ مقاصد پیش نظر ہوں۔ اس کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی ہدایات دی ہیں۔ نمبر 1، صالح اولاد پیدا کرنے کی نیت ہو۔ فرمان باری تعالیٰ ہے، فالآن باشروہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم، سورۃ البقرہ آیت نمبر 187۔ ترجمہ، تو اب تم ان سے اپنی بیویوں سے مباشرت کر سکتے ہو اور جو کچھ اللہ نے تمہارے لیے مقدر کر رکھا ہے اسے طلب کرو،
یعنی سری شہوت پوری کرنے کے لیے مبارشرت نہ کرو بلکہ نسل کی افزائش مطلوب ہو جس کا اللہ تعالیٰ نے یہی ذریعہ بنایا ہے۔ نمبر دو، جمع سے پہلے بسم اللہ کہے اور خاص دعا پڑھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنی بیوی سے جمع کا ارادہ کرے تو یہ دعا پڑھے، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنبنی الشیطان ما رزقتنا۔ ترجمہ، اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ ہمیں شیطان سے بچا اور جو آلات تو ہمیں عطا کرے اسے بھی شیطان سے بچا۔ اگر اس دن ان دونوں کے بیچ کوئی آلات تقدیر میں لکھی گئی ہو تو اسے شیطان کبھی ضرر نہیں پہنچا سکتا۔ بہاول صحیح بخاری حدیث نمبر 240۔ نمبر تین، نکاح میاں بیوی کے درمیان ایک نہایت مضبوط و مستحکم عہد و پیمان ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، سورۃ النساء آیت نمبر 21۔ ترجمہ، اور ان عورتوں نے تم سے مضبوط عہد و پیمان لے رکھا ہے۔ نمبر چار، خانہ آبادی کے لیے ہمیشہ دیندار خاتون کی تلاش ہونی چاہیے، نہ مال و جمال پیش نظر رہے نہ حسب و نصب، اگر دین کے ساتھ یہ اوصاف بھی موجود ہوں تو بہت خوب، ورنہ دین کے بغیر ان کی کوئی قدر و قیمت نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چار اوصاف دیکھ کر عورتوں سے شادی کی جاتی ہے۔ نمبر ایک، ایک مال، دوسرا حسب، تیسرا جمال اور چوتھا دین۔ تم دیندار کو اپنا کامیاب رکھو، تمہارے ہاتھ خاک آلود ہوں۔ بحوالہ صحیح بخاری حدیث نمبر 115۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا پوری کی پوری متاع اور سامان لطف ہے، اور دنیا کی سب سے بہترین متاع نیک عورت ہے۔ بحوالہ صحیح مسلم حدیث نمبر 1467۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جسے اللہ تعالیٰ نے نیک بیوی سے نوازا اس کے آدھے دین پر اس کی مدد فرما دی، اب اسے بقیہ نصف میں اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ بحوالہ حاکم حدیث نمبر 161۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔